बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहादत इमाम हुसैन। 10 मुहर्रमुल हराम को सुबह फजर की नमाज के बाद इब्ने साद अपनी फ़ौज लेकर निकला। हज़रत सैयदुना इमाम हुसैन ने भी सफ़े दुरुस्त की। आपके साथ सिर्फ 32 सवार और 40 पियादे थे। जब दोनों लश्कर आमने सामने खड़े हो गए उस वक्त आपने ज़ील की तकरीर की। लोगों, जल्दी ना करो, बात सुन लो, मुझ पर तुम्हें समझाने का जो हक है वो अदा कर लेने दो और मेरे यहाँ आने की वजह भी सुन लो। अगर तुम मेरा उज़्र कबूल कर लोगे और मुझसे इंसाफ करोगे तो इंतहाई खुशनसीब इंसान होंगे, लेकिन तुम इसके लिए तैयार ना हुए तो तुम्हारी मर्जी सब मिलकर मेरे खिलाफ जोर लगा लो और मुझसे जो बर्ताव करना चाहते हो कर डालो। अल्लाह बड़ा कारसाज है, वही अपने नेक बंदों को हिदायत देता है। तुम लोग मेरे हसब नसब पर गौर करो और देखो कि मैं कौन हूँ, फिर अपने गिरेबानों में मुंह डालो और अपने आप को मलामत करो कि तुम्हें मेरा कत्ल और मेरी तौहीन ज़ैब देती है। क्या मैं तुम्हारे नबी का नवासा और उनके चचाजाद भाई का बेटा नहीं हूँ, जिन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म पर सबसे पहले लब्बैक कहा और उसके रसूल पर ईमान लाए? क्या सैयदुश्शुहदा हज़रत सैयदुना अमीर हमज़ा मेरे वालिद के चचा नहीं थे? क्या हज़रत जाफ़र तैयार मेरे चचा नहीं थे? क्या तुम्हें मेरे और मेरे भाई के मुतालिक रसूल अल्लाह का ये कौल याद नहीं कि हम दोनों जन्नत के सरदार होंगे? अगर मैं सच कह रहा हूँ तो फिर मुझे बताओ, तुम्हें नंगी तलवारों से मेरा मुकाबला करना चाहिए? जिस वक्त हज़रत सैयदुना इमाम हुसैन खिताब फरमा रहे थे उस वक्त आप एक ऊँटनी पर सवार थे। कुरान मजीद आपके हाथ में था और दुश्मन से किसी भी किस्म का खौफ या ख़तरा लाहक नहीं था। उस दौरान इब्ने साद के लश्करी आपकी जानिब बढ़े तो आपने अपने दोनों हाथ उठाए और बारगाहे रब्बुल इज़्ज़त में यूँ दुआ फरमाई, या अल्लाह, मैंने हर मुसीबत में तुझ पर ही भरोसा किया है और हर सख्ती में तू ही मेरी पुश्त पनाही करने वाला है। मैंने हमेशा तुझ ही से मांगा है और तूने ही हमेशा मेरी दस्तगीरी की है। तू ही हर नेमत का मालिक है, तू ही एहसान करने वाला था। आज भी मैं तुझ ही से इल्तिजा करता हूँ। फिर आपने कूफियों को मुखातिब होकर कहा, मुझे बताओ, तुम मुझे किस जुर्म में कत्ल करना चाहते हो? उनकी तरफ से कोई जवाब ना आया। फिर आपने उन सरदारों के नाम ले लेकर फरमाया जिन्होंने आपको ख़त लिखे थे कि क्या तुमने मुझे खतूत नहीं लिखे? उन बेईमानों ने कहा, हमने आपको खतूत नहीं लिखे। आपने फरमाया कि अगर तुम मुझे पसंद नहीं करते हो तो मैं वापस चला जाता हूँ, मुझे जाने दो। उन सरदारों ने जवाब दिया कि आप खुद को हमारे हवाले कर दे। हज़रत सैयदुना इमाम हुसैन ने कह दिया कि मैं जीते जी हरगिज़ खुद को तुम्हारे हवाले नहीं करूँगा। सिर्फ एक हुर ही ऐसा शख्स था जिसके दिल पर आपकी बातों का असर हुआ। उसी ने आपको हिजाज का रास्ता इख्तियार करने से रोका था और उस वक्त वो अपनी इस हरकत पर नादिम था कि मैंने आपको इन जालिमों के हवाले कर दिया। उसी जहनी कशमकश की कैफियत में उसने इब्ने साद से पूछा कि क्या तुम्हें उनकी तीनों तजवीज़ों में से कोई भी मंजूर नहीं है? इब्ने साद ने जवाब दिया कि अगर मेरा कुछ इख्तियार होता तो मैं फ़ौरन मंजूर कर लेता, मगर अब मैं बेबस हूँ। ये जवाब सुनकर हुर यजीदी फ़ौज से अलहदा हो गया और हज़रत सैयदना इमाम हुसैन के लश्कर से जा मिला और हज़रत सैयदना इमाम हुसैन से अपने गुज़श्ता फ़आल की मुआफ़ी मांगी और अर्ज़ किया कि मुझे मालूम न था कि ये आपके साथ ये सलूक करने वाले हैं। अब मैं आपके लिए अपनी जान भी निछावर करने को तैयार हूँ। उस ज़माने में जंग के कवायद व ज़वाबित के मुताबिक इब्तदा में एक एक और फिर दो दो करके जंगजू मैदान में उतरते रहे। उस लड़ाई में हज़रत सैयदुना इमाम हुसैन का पलड़ा भारी रहा और यजीदी फ़ौज को काफ़ी जानी नुकसान उठाना पड़ा। फिर इब्ने साद ने अपनी फ़ौज को खुली जंग का हुक्म दे दिया। हज़रत सैयदुना इमाम हुसैन और उनके जानिसारों ने यजीदी फ़ौज का डटकर मुकाबला किया और उनकी सफ़े उल्टा कर रख दी। यजीदी फ़ौज का निशाना हज़रत सैयदुना इमाम हुसैन थे और वो बार बार उन पर हमला आवर होते, मगर हर मर्तबा पसपा होने पर मजबूर हो जाते। उस दौरान शिमर, जो कि यजीदी लश्कर की कमान कर रहा था, उसने तीरंदाज बुलाए और हज़रत सैयदुना इमाम हुसैन और उनके साथियों पर तीर चलाने शुरू कर दिए। आप और जानिसारों के घोड़े शदीद ज़ख्मी हो गए। हुर का घोड़ा भी ज़ख्मी होकर गिरा
مگر اس نے پیدل لڑنا شروع کر دیا اور بالآخر جام شہادت نوش فرمایا۔ دوپہر تک گھمسان کی لڑائی ہوتی رہی مگر یزیدی فوج کامیابی حاصل نہ کر سکی، کیونکہ حضرت سیدنا امام حسین نے اپنے خیمے بھی اس طرح لگوائے تھے کہ دشمن صرف ایک رخ سے ہی حملہ کر سکتا تھا۔ یہ دیکھ کر ابن سعد نے حکم دیا کہ ان کے خیموں کو آگ لگا دی جائے۔ حضرت سیدنا امام حسین نے اس کی یہ تدبیر بھی ناکام بنا دی اور خیموں کے پیچھے 4-5 آدمیوں کو اس طرح چھپا دیا کہ جو بھی خیموں کو آگ لگانے کے لیے آتا اسے مار دیا جاتا تھا۔ حضرت سیدنا امام حسین کے جانثار مسلسل لڑائی کی وجہ سے تھک رہے تھے اور کئی جانثار اس خون ریز لڑائی میں شہید ہو چکے تھے۔ ظہر کی نماز کا وقت ہوا تو آپ نے ظہر کی نماز کے وقت جنگ بندی کی درخواست کی، مگر یزیدی لشکر نے آپ کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا۔ آپ کے جانثاروں نے تلواروں کی زد میں نماز ظہر ادا کی۔ نماز ظہر کے بعد آپ اپنے ننھے بچے علی اصغر کو لے کر خیمے سے باہر آئے، جس کی زبان پانی نہ ملنے کی وجہ سے خشک ہو رہی تھی۔ اس دوران ایک تیر آیا اور اس معصوم بچے کے حلق میں اتر گیا اور یوں علی اصغر نے جام شہادت نوش فرمایا۔ حضرت سیدنا امام حسین کے تمام جانثار ایک ایک کر کے جام شہادت نوش فرماتے چلے گئے، مگر آپ نے پھر بھی اپنی ہمت کو یکجا رکھا اور ایک بار پھر میدان جنگ میں یزیدیوں کو جہنم میں واصل کرنے لگے۔ اس دوران شمر نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا اور آپ پر تیروں کی برسات شروع ہو گئی۔ آپ کا گھوڑا زخمی ہو کر گر پڑا۔ آپ نے تلوار سنبھالی اور پیادہ ہی ان کا مقابلہ کرنے لگے۔ آپ کا جسم مبارک زخموں سے چور چور تھا۔ اس دوران آپ کے بائیں بازو پر تلوار کا کاری ضرب لگا اور آپ کا بازو کٹ کر جسم مبارک سے علیحدہ ہو گیا۔ اس دوران سنان بن انس نے نیزے کا وار کیا اور آپ زمین پر گر پڑے۔ سنان نے آپ کا سر مبارک تن سے جدا کرنا چاہا مگر اس کی ہمت نہ پڑی۔ پھر خولی بن یزید نے آگے بڑھ کر آپ کا سر مبارک تن سے جدا کر دیا۔ آپ کو شہید کرنے کے بعد ان بدبختوں نے خیموں پر دھاوا بول دیا اور خاندان رسالت معاب کی بیٹیوں کی عزتوں کا تار تار کرنا شروع کر دیا۔ ان کی چادریں اتار لی گئیں اور جگر گوشہ رسول حضرت سیدنا امام حسین کے جسم مبارک کو پامال کرنا شروع کر دیا۔ حضرت سیدنا امام حسین کے سر مبارک کو اتارنے کے علاوہ دیگر کئی شہداء کے بھی سر کاٹ دیے گئے اور ان کے جسم مبارک کو بے گور و کفن چھوڑ دیا گیا۔ حضرت سیدنا امام حسین کے سر مبارک کو خولی بن یزید نیزے پر چڑھا کر اپنے لشکر کے ہمراہ کوفہ کی جانب روانہ ہوا۔ حضور نبی کریم کی ان باعصمت اور باکردار بیٹیوں کو جنگی قیدی بنا لیا گیا۔ اس معرکے کے حق و باطل میں حضرت سیدنا امام زین العابدین جو کے بیمار تھے مردوں میں زندہ بچے۔ حضرت سیدنا امام حسین اور ان کے رفقا کو یزیدی فوج کے جانے کے بعد قبیلہ بنو اسد کے کچھ لوگوں نے جو نزدیک ہی آباد تھے آ کر دفنایا اور ان کی نماز جنازہ ادا کی۔ خولی بن یزید نے حضرت سیدنا امام حسین کا سر ایک نیزے پر چڑھایا اور ایک فوجی دستے کے ہمراہ کوفہ پہنچا تو شام ہو چکی تھی۔ شام ہو جانے کی وجہ سے اسے گورنر ہاؤس میں داخلے کی اجازت نہ ملی۔ اس نے اپنے ساتھیوں کو اجازت دے دی کہ وہ اپنے گھروں کو چلے جائیں اور خود بھی حضرت سیدنا امام حسین کا سر لے کر وہ اپنے گھر چلا گیا۔ اس کی بیوی نے اسے برا بھلا کہا کیونکہ وہ اہل بیت سے سچی محبت رکھتی تھی۔ اس نے خولی بن یزید سے علیحدگی کا مطالبہ کیا۔ خولی بن یزید نے اسے ابن زیاد سے حاصل ہونے والے انعام و اکرام کا لالچ دیا، لیکن اس نے کسی قسم کا تعاون کرنے سے انکار کر دیا۔ رات بھر وہ حضرت سیدنا امام حسین کے غم میں آنسو بہاتی رہی اور اطلاع سحر کے وقت گھر سے نکل گئی اور پھر کبھی لوٹ کر نہ آئی۔ اگلے روز حضرت سیدنا امام حسین کا سر کوفہ کے گورنر ابن زیاد کے دربار میں پیش کیا گیا۔ ابن زیاد نے لوگوں کو جمع کیا۔ حضرت سیدنا امام حسین کا سر اس کے سامنے رکھا تھا اور وہ ایک چھڑی سے آپ کے دہنے مبارک کو چھونے لگا۔ وہاں حضرت زید بن ارقم موجود تھے۔ ان سے برداشت نہ ہو سکا اور وہ کھڑے ہو کر فرمانے لگے کہ چھڑی کو ان پاک ہونٹوں کے اوپر سے ہٹا۔ قسم ہے اس خدا کی جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں کہ میں نے حضور نبی کریم کو ان لبوں پر بوسہ کرتے دیکھا ہے۔ پھر وہ غم کی شدت سے رو پڑے۔
ابن زیاد نے جب حضرت زید بن ارقم کی بات سنی تو کہا کہ اگر تم بوڑھے نہ ہوتے تو میں تمہیں بھی قتل کروا دیتا۔ حضرت زید بن ارقم نے فرمایا کہ اے بدبخت، تو نے حضور نبی کریم کے جگر گوشے کا خیال نہ کیا تو ان کے مقابلے میں میری کیا حیثیت ہے۔ یہ فرما کر آپ وہاں سے چلے گئے اور جاتے ہوئے اہل دربار کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم نے حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا کے صاحبزادے کو شہید کیا اور مرجانہ کے بیٹے کو اپنا امیر تسلیم کیا۔ یہ تمہارے اچھوں کو قتل کر دے گا اور بروں کو زندہ چھوڑ دے گا۔